शेरोन बिश्नोविस्की पुलिस कांस्टेबल थी, बर्तानिया के शहर ब्रैडफोर्ड में काम करती थी। 18 नवंबर 2005 को मॉर्ली स्ट्रीट के एक ट्रैवल एजेंट का इमरजेंसी अलार्म बजा। शेरोन अपनी कोलीग ट्रेसा मेलबर्न के साथ ट्रैवल एजेंट के ऑफिस के सामने पहुंची और अंदर मौजूद लोगों को वार्निंग दे दी। अंदर मौजूद मुजरिमों ने इन पर फायरिंग शुरू कर दी। बर्तानिया में हथियार नहीं होते, चुनाचे पुलिस एहलकार अमूमन तैयारी के बगैर मौका वारदात पर पहुंच जाते हैं। शेरोन और ट्रेसा के साथ भी यही हुआ। तवक्को के बरखिलाफ फायरिंग शुरू हुई और दोनों शदीद जख्मी हो गईं। पुलिस कुमक आई, दोनों को उठाकर अस्पताल पहुंचाया गया, मगर शेरोन बिश्नोविस्की जान बर न हो सकी, जबकि ट्रेसा की जान बच गई। फायरिंग करने वालों में एक पाकिस्तानी पीरादित्ता खान भी शामिल था। ये फौरी तौर पर फरार हुआ और पाकिस्तान आ गया। पीरादित्ता 7 उग्र गैंग के साथ डकैती के लिए ट्रैवल एजेंट के दफ्तर में दाखिल हुआ था। दफ्तर में सिक्योरिटी अलार्म लगा हुआ था, वो बच गया और पुलिस पहुंच गई। पीरादित्ता के पास रिवॉल्वर था, इसने फायरिंग कर दी। ये फायरिंग के बाद फरार होने में कामयाब हो गया, जबकि बाकी 6 मुलजिम पकड़े गए और पीरादित्ता का पीछा शुरू हो गया। पीरादित्ता पाकिस्तान में आकर छुप गया। बरतानवी हुकूमत ने इसकी इतला पर 20,000 पाउंड इनाम भी रख दिया और पाकिस्तान में मौजूद अपने सिफारत खाने को भी एक्टिव कर दिया। बरतानिया को पीरादित्ता को तलाश करने में 15 साल लग गए। इस पर बेतहाशा रकम भी खर्च हुई और अफरादी कुव्वत भी, मगर ये लोग 2020 में पीरादित्ता तक पहुंच गए। यूं इस्लामाबाद पुलिस ने बरतानिया की इतलात और मदद से 2020 में इसे गिरफ्तार कर लिया। मुजरिम गिरफ्तार हो गया, मगर यहाँ एक तनाज़ा पैदा हो गया। बरतानिया और पाकिस्तान के दरमियान मुजरिमों के तबादले का एग्रीमेंट मुकम्मल नहीं हुआ था। बरतानिया को ये एग्रीमेंट करने में 2.5 साल लग गए, यहाँ तक कि 11 अप्रैल 2023 को बरतानिया की पुलिस इस्लामाबाद आई और ये मुलजिम को हथकड़ी लगा कर लंदन ले गई और इसे इसी थाने की हवालात में बंद कर दिया जिसकी कांस्टेबल को इसने 17 साल कबल गोली मारी थी। पीरादित्ता की उम्र इस वक्त 74 साल है और ये रियासती रिट की ताज़ा तरीन मिसाल है और ये मिसाल साबित करती है आप किसी जिंदा मुल्क में जुर्म तो कर सकते हैं, लेकिन आप जुर्म के बाद सज़ा से नहीं बच सकते। रियासत आपको दुनिया के आखिरी कोने से भी तलाश करके लाएगी और आपको कैफरे किरदार तक पहुंचाएगी, खास इसके लिए कितनी ही मेहनत और सरमाया क्यों ना खर्च करना पड़े। आप उसामा बिन लादेन और अमेरिका की मिसाल भी ले लें। उसामा बिन लादेन ने 9/11 कराया, ये हो गया और उसामा बिन लादेन इसके बाद गायब हो गया। अमेरिका ने इसे तलाश करना शुरू कर दिया। इस तलाश में $4 बिलियन भी खर्च हुए और सैकड़ों लोग भी इस्तेमाल हुए, मगर अमेरिका ने बिलाखिर उसामा बिन लादेन को एबटाबाद में ट्रेस किया और 2 मई 2011 को इसे गोली मारकर इसकी लाश समंदर में फेंक दी। ये अमेरिकी तारीख का महंगा तरीन प्रोजेक्ट था। अमेरिका को इसके लिए 10 साल सब्र भी करना पड़ा और जुस्तजू भी। उसामा बिन लादेन की इस मिसाल ने साबित कर दिया आप अमेरिका पर हमला कर सकते हैं, मगर आप हमले के बाद बच नहीं सकते। अमेरिका आपको पाताल से भी तलाश करके लाएगा और सज़ा देगा। दुनिया में सज़ा का छोटा या बड़ा होना अहम नहीं होता, सज़ा का कतई होना अहम होता है। आप बेशक चोरी की सज़ा 6 बार फांसी रख दें, लेकिन अगर मुजरिम, जज और पुलिस को सज़ा का यकीन नहीं होगा तो जुर्म भी होता रहेगा और मुजरिम भी बढ़ते रहेंगे। जबकि इसके मुकाबले में आप बेशक मामूली सज़ा दें, मगर वो सज़ा कतई होनी चाहिए। मुजरिम को ये मालूम होना चाहिए अगर मैंने जुर्म किया तो दुनिया की कोई ताकत मुझे सज़ा से नहीं बचा सकेगी। मैं पाताल में भी छुप गया तो भी हुकूमत मुझे खोद कर निकाल लेगी और फिर अदालत और जेल मेरा मुकद्दर होगा। मैं अक्सर हिंदुस्तान के बादशाह अलाउद्दीन खिलजी की मिसाल देता हूँ। वो चोरी के मामले में बहुत सख्त था। इसके दौर में चोरी की सज़ा मौत होती थी। वो चोर पकड़ता था और इसे सरेआम फांसी चढ़ा देता था
اور اس کی لاش پورا سال لٹکی رہتی تھی۔ وہ اس معاملے میں اتنا سخت تھا کہ اس کے مرنے کے 60 سال بعد تک ہندوستان میں چوری نہیں ہوئی۔ لوگوں کا خیال تھا ہم نے اگر چوری کی تو وہ قبر سے نکال کر بھی ہمیں نہیں چھوڑے گا۔ ہم ہمیشہ حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ کی مثال دیتے ہیں۔ حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ میں ہزاروں خوبیاں تھیں، لیکن ان کا ترہ امتیاز انصاف تھا۔ شاید اسی لیے آج 1400 سال بعد بھی جب حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ کا نام آتا ہے تو ان کے ساتھ عدل فاروقی لکھا جاتا ہے۔ آپ کا کمال تھا، آپ کے دور میں کوئی شخص جرم کے بعد بچ نہیں سکتا تھا، وہ خواہ آپ کا اپنا صاحبزادہ ہی کیوں نہ ہو، وہ بھی قاہرہ سے پکڑ کر لایا جاتا تھا اور خلیفہ خود اپنے ہاتھ سے اسے کوڑے مارتا تھا۔ تاریخ کا بہت مشہور واقعہ ہے، جب حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ کا وصال ہوا تو ریاست مدینہ کی سرحد پر کھڑے گڈریے نے اعلان کر دیا والی مدینہ کا انتقال ہو چکا ہے۔ لوگوں نے اطلاع کا سورس پوچھا تو اس نے چلا کر کہا، آج جنگلی بھیڑیا میری ایک بھیڑ اٹھا کر لے گیا ہے۔ یہ حرکت حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ کی حیات میں ممکن نہیں تھی۔ یہ ہوتا ہے سزا کا قطعی ہونا۔ جبکہ ہمارے ملک میں ہم قانون سخت کرتے جاتے ہیں مگر جرائم اس کے باوجود نہیں رکتے۔ کیونکہ مجرم جانتے ہیں اول مجھے نظام انصاف پکڑ نہیں سکتا، اور اگر اس نے پکڑ بھی لیا تو بھی ہم بچ جائیں گے، ہم بڑا وکیل کر لیں گے، وہ نہ ملا تو جج صاحب کر لیں گے، اور اگر یہ داؤ بھی نہ چلا تو ہماری حکومت آئے گی اور ہمیں این آر او مل جائے گا، اور یوں ہمارے سارے گناہ معاف ہو جائیں گے۔ اور یہ ہے ہمارا اصل البیہ۔ ہم من حیث القوم 9 مئی کو رو رہے ہیں، لیکن ہم 9 مئی کی وجوہات تلاش نہیں کر رہے۔ سوال یہ ہے عوام یا پی ٹی آئی کے ورکرز کو کس نے حوصلہ دیا؟ یہ ڈنڈے لے کر نکلیں اور کور کمانڈر کے گھر پر حملہ کر کے پورا گھر برباد کر دیں، یہ جی ایچ کے اوپر حملہ آور ہو جائیں، میاں والی میں جہاز کے ماڈل کو آگ لگا دیں، قلعہ بالا حصار پشاور پر حملہ کر دیں، سرگودا کی یادگار شہداء توڑ دیں، پشاور ریڈیو اسٹیشن، سوات ٹول پلازا اور کراچی کی رینجرز چوکی جلا دیں، اور فیصل آباد میں آئی ایس آئی کے دفتر پر حملہ کر دیں، اور عام لوگوں کی پراپرٹیز، گاڑیاں اور دکانیں بھی جلا دیں۔ کیا یہ سچ نہیں انہیں یہ حوصلہ کمزور نظام عدل نے دیا تھا؟ یہ جانتے تھے ہم پکڑے نہیں جائیں گے، اور اگر ہم پکڑے گئے تو جج ہمیں ضمانت پر رہا کر دیں گے، اور اگر یہ بھی نہ ہو سکا تو عمران خان اقتدار میں آ کر ہمیں پارڈن بھی کر دیں گے اور ہمیں ایم پی اور ایم این اے کے ٹکٹ بھی دے دیں گے۔ چنانچہ یہ آگے بڑھتے چلے گئے، اور ہمیں آج یہ بھی ماننا ہوگا ان کی یہ سوچ غلط نہیں تھی۔ ریاست نے جب ٹی ایل پی کی یلغار معاف کر دی، ریاست جب 6 پولیس اہلکاروں کی لاشیں دفنا کر بھول گئی، تو پھر پی ٹی آئی یہ جسارت کیوں نہ کرتی، یہ آگے کیوں نہ بڑھتی؟ ہم جب عام آدمی کے نقصان کو عام آدمی کا نقصان سمجھتے ہیں، اور ہم ملزموں اور مجرموں کو الٹا جیلوں میں مفت کھانا، مفت بجلی اور مفت بستر بھی دیتے ہیں، تو پھر لوگ دوسروں کی جائیدادیں اور اثاثے کیوں نہ جلائیں؟ ریاست جب پولیس اہلکاروں کا قتل بھی معاف کر دے تو پھر لوگ ڈی آئی جی رینک کے افسروں کو کیوں نہ ماریں؟ یہ پولیس وینز کو آگ کیوں نہ لگائیں اور عید ہی کی ایمبولینس کو کیوں نہ جلائیں؟ آپ یقین کریں ہم جب تک یہ فیصلہ نہیں کرتے، ریاست یونیفارم کو ہاتھ لگانے والوں کے ہاتھ توڑ دے گی، اور جس نے کسی ریاستی یا سویلین پراپرٹی پر حملہ کیا وہ باقی زندگی مزدوری کر کے یہ نقصان پورا کرے گا، اور جیل میں بھی مجرم کو مفت کھانا، بجلی، گیس اور بستر نہیں ملے گا، اسے 12 گھنٹے کام کرنا پڑے گا، اور کوئی بھی شخص جرم کے بعد ریاست کی نظر سے اوجھل نہیں ہو سکے گا۔ ریاست کو خواہ اسے پیراں دتا کی طرح 20 سال ڈھونڈنا پڑا، یہ اسے ڈھونڈے گی اور پھر اسے سزا بھی دے گی۔ تو پھر دیکھتے ہیں عید ہی کی ایمبولینس یا کور کمانڈر کے گھر یا عام شہری کی موٹر سائیکل کون جلاتا ہے؟ 1971 میں مکتی باہنی نے بھی کسی کور کمانڈر کا گھر نہیں جلایا تھا،
لیکن لاہور کے واقعے نے پوری دنیا میں ہمارے دفاعی نظام کے منہ پر کالک مل دی، اور دنیا پوچھ رہی ہے ہم اگر کور کمانڈر کو اپنے لوگوں سے نہیں بچا سکے تو پھر ہم کل کو اپنا نیوکلیئر بم غیروں سے کیسے بچائیں گے؟ چنانچہ ہم نے اگر اپنی عزت اور نظام دونوں بچانے ہیں تو پھر ایک بار یہ ثابت کر دیں، لوگ ایک بار سرکاری اور غیر سرکاری پراپرٹیز پر حملہ کر سکتے ہیں لیکن یہ حملے کے بعد بچ نہیں سکتے۔ ریاست ان کو قبر سے کھود کر بھی نکالے گی اور نکال کر لٹکائے گی، خواہ اسے اس کے لیے پورا خزانہ اور ساری فوج ہی کیوں نہ لگانی پڑ جائے۔ یہ ملک پھر بچے گا، پھر چلے گا، ورنہ آپ اب اپنی اور ملک دونوں کی فاتحہ پڑھ لیں۔